Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, دیسی ایل ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید. دوستو, کیا آپ کو معلوم ہے کافی جو آپ پیتے ہیں وہ آپ کے چہرے کے لیے کتنی فائدہ مند ہے, اور اس کو چہرے پر لگانے سے آپ کو کتنی فیئرنیس مل سکتی ہے, کتنا آپ کا رنگ گورا ہو سکتا ہے, کتنے آپ کے چہرے کے دانے ختم ہو سکتے ہیں, کتنے فوائد ہیں اس کے, میں دوستو آپ کو بتاتا چلوں تو یہ ویڈیو بہت زیادہ لینتھی ہو جائے گی. دوستو آئیے چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب. بہت ہی زبردست ایک نیسکیفے کافی سے بنا ہوا یہ ٹوٹکا آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں, جو کہ بہت ہی کمال کا یہ ٹوٹکا ہے. دوستو کافی سے رنگ گورا, واٹ, کیا یہ واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ دوستو بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی کمال کی چیز آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے, اس کو آپ گوگل پر بھی سرچ کر سکتے ہیں کہ کافی ہمارے چہرے کے لیے کتنی فائدہ مند ہے. ٹھیک ہے, کافی کا حیرت انگیز فائدہ جو آپ کو معلوم نہیں تھا. آئیے چلتے ہیں, شروع کرتے ہیں اس نسخے کو بناتے ہیں, یہ چہرے کے لیے کیسے فائدہ مند ثابت ہوتی ہے. آئیے چلتے ہیں, شروع کرتے ہیں. تو دوستو سب سے پہلے ہم چیز اس میں جو چیز لیں گے ایڈ کریں گے وہ ہے دوستو کافی. کافی ہم ایک پیکٹ کافی کا جو نیسکیفے کا ہوتا ہے چھوٹا, آپ بڑا ایک دفعہ ایک اس کا مگ لے آئیے. ٹھیک ہے, وہ آگے آپ پی بھی لیں بے شک, اور اس کو ساتھ فیس پر بھی استعمال کریں, نو ایشو. ٹھیک ہے, اور اگر ویسے آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں ایک دن کے لیے ٹرائی کے لیے, تو آپ کیا کریں, اس ایک کافی کا پیکٹ لیں نیسکیفے کا, اس کو ایک چمچ لینا ہے, اس میں سے ایک چمچ لے کر اس میں آپ نے ایڈ کرنا ہے دوستو را ملک, یعنی کہ بغیر کڑا ہوا دودھ. ٹھیک ہے, تقریباً سے تقریباً آپ نے لینے ہیں 2-3 چمچ دودھ کے لینے ہیں, اس میں ایڈ کرنے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ہم ایڈ کریں گے اس میں روز واٹر, یعنی کہ ارکے گلاب. اس میں ہم تقریباً سے تقریباً ایک چمچ ارکے گلاب کی ایڈ کر دیں گے ڈراپس کی شکل میں. ٹھیک ہے, اور آخر میں فائنلی جو ہم ایڈ کریں گے وہ ہے شوگر, یعنی کہ چینی, جو کہ آپ کے ہر گھر میں موجود ہوتی ہے. تمام چیزیں آپ کے گھر میں موجود ہیں, صرف ایک نیسکیفے کافی آپ کو لانی پڑے گی. ٹھیک ہے, تو دوستو اس کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. جب یہ مکس اپ ہو جائے اس کے بعد آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے فریج میں رکھ دیں تاکہ یہ تھوڑا سا جو ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے. پھر اس کے بعد آپ نے اگلا پروسیس ہے اس کو چہرے پر لگانے کا, اپلائنگ کا. ٹھیک ہے, آپ اب کیا کریں, آپ ایک برش لے لیں جسے آپ مطلب بیوٹی پارلر مطلب میک اپ وغیرہ کرنے کے لیے جو برش یوز کرتی ہیں وہ آپ لے لیں, یا کچھ بھی اپنے ہاتھ کی مدد سے لگا لیں, نو ایشو. لیکن یہ کہ برش سے ایک اسموتھنیس ہوگی اور ایک سیٹسفائنگ, آپ کو آرام سے اس کو لگا سکیں گی. ٹھیک ہے, اس کو آپ, یہ مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو آپ اپنے چہرے پر کچھ اس طرح سے اپنے چہرے پر لگا لیجئے. ٹھیک ہے, آرام سے لگے گا, اور یہ گاڑا گاڑا سا پیسٹ ہوگا, اس کو اپنے چہرے پر لگائیے. لگا کر اس کو سوکھنے کے لیے 10-15 منٹ کے لیے تقریباً چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, جب یہ سوکھ جائے پھر اس کو آپ اپنے ہاتھوں, سوری, جہاں جہاں پر آپ نے لگایا ہے, ہاتھوں پر یا پھر فیس پر یا جس جگہ پر آپ نے لگایا ہے وہاں پر پانی کی مدد سے آپ اس کو ریموو کر دیجئے. ٹھیک ہے, یہ بہت ہی اثر دکھائے گا, بہت ہی کمال دکھائے گا آپ کو, بہت کمال کی یہ چیز ہے. انشاءاللہ استعمال کریں, بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ آپ کو. اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل دیسی ایل ٹی وی کو بھی سبسکرائب کرتے رہیے گا. اور اس کے علاوہ دوستو, جو میں کل اور پرسوں 2 دن ویڈیو نہیں ڈال سکا, اس کے لیے معذرت خواہ ہوں, کیونکہ کچھ وجوہات کی وجہ سے میں مصروف تھا, اور آج سے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ریگولر حاضر ہوں گا. تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی لازمی بتائیے گا, اور ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے.
اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.